درستگی کے لیے میں فلور اپ دی ہاؤس بیان دے رہا ہوں اور میں اس کا ذمہ دار ہوں. ہزارہ موٹر وے کا ڈیزائن چینج کیا گیا تھا, میں ریکارڈ کے اوپر بات کر رہا ہوں. ایف آئی اے کو میں نے کیس دیا تھا, کس کو ابلائج کرنے کے لیے تحقیقات مکمل ہو چکی ہے. ڈیزائن چینج کیا گیا, ایک برج بنا دیا گیا 45 فٹ کا, ایک برج اس میں شامل کیا گیا. ڈیزائن کو مکمل طور پہ کسی کی جائیداد کے لیے, کسی کے جائیداد اور کسی کے جو ملکیت تھی اور کسی کے پراپرٹیز میں سے اس کو گزارنے کے لیے ان کو بلائچ کیا گیا, ان کے کاروبار کو, ان کے اثاثوں کو. لہٰذا اس میں ٹائم بھی ضائع ہوا اور پاکستان کا پیسہ بھی ضائع ہوا, اور جو ٹائم تھا اس کو بھی ریوائز کیا گیا, پی سی ون کو بھی ریوائز کیا گیا, قوم کا پیسہ بھی ضائع ہوا, قوم کی جو ٹائم ہے اس کا بھی ضائع ہوا. تو جناب اسپیکر غلط بیانی کی گئی, اور اس بندے کو بھی پتا ہے, اس کو بھی پتا ہے کہ کس طرح ان کے دور میں ان کے سابق وزیراعظم نے اس وقت پی سی ون کو ریوائز کیا. جناب اسپیکر دوسری بات اسپیکر صاحب, ہزارہ موٹر وے انہوں نے کہا کئی مہینوں سے مکمل ہے. میں پچھلے سیشن میں بیان دے چکا ہوں فلور آف دی ہاؤس, جب یہ کیس میں نے ایف آئی اے کے حوالے کیا اسپیکر صاحب, اور جب ہم نے ڈپارٹمنٹل انکوائری کی تو ہمارے پاس دو چیزیں سامنے آئی. جو چار یہ ہزارہ موٹر وے, اس میں حق لاڈی اے خان کہ کس طرح انہوں نے ڈیزائن چینج کیا, اس سے آپ کا کاسٹ اسکیلیشن آیا, اس کی آپ کے جو ٹائم ہے وہ بھی زیادہ لگا, یہ چیزیں تو سامنے آ گئی. اور جو تحقیقات ہے اور دو پروجیکٹس میں جو لاہور عبدالحکیم کی کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی, 2 ارب 70 کروڑ روپے اس میں میں ریکور کر چکا ہوں ابھی تک, 2 ارب 70 کروڑ روپے اس میں ریکور کر چکا ہوں. اور آپ کی ہزارہ موٹر وے میں پہلے مکمل ہونے سے پہلے پیکج میں 46 کروڑ روپے, حق لاڈی خان میں 1 ارب 20 کروڑ روپے اس میں بھی ریکور ہو چکے ہیں, ٹوٹل 10 ارب 80 کروڑ روپے ریکوری ہو چکی ہے. یہ کہہ رہے ہیں نا کہ کرپشن کافی ہوئی ہے, تو 10 ارب 80 کروڑ روپے ریکوری ہو چکی ہے. اب موٹر وے تیار ہو گیا, اور علی خان جدون سے ابھی جمعے کے دن اس کا افتتاح ہو رہا ہے, جمعے کے دن وہ موٹر وے کھولا جا رہا ہے. ایک اور گزارش اسپیکر صاحب, یہ بات کرنا آسان ہے لیکن یہ جو غلط بیانی کی جاتی, ابھی غلط بیانی کی گئی اسی ایوان میں بیٹھ کے کہ کئی عرصے سے موٹر وے تیار ہے, تو جناب کیا اس کے اوپر معافی مانگیں گے؟ یہ جو ڈیزائن چینج کیا تھا کیا اس کے اوپر معافی مانگیں گے؟ جو قوم کا پیسہ ضائع کیا کیا اس کے اوپر معافی مانگیں گے؟ جو ڈیزائن چینج کیا کیا اس کے اوپر معافی مانگیں گے؟ اور ملتان سکر میں جو کیا, حق لاڈی خان کو جو چینج کیا, لاہور عبدالحکیم کے اندر جو ڈیزائن چینج کیا, جو لوگوں کو ابلائج کیا, یہ جو کرپشن کی گئی اس کے اندر, اس کے اوپر معافی مانگیں گے قوم کے ساتھ؟ شکریہ اسپیکر صاحب, قوم سے معافی بھی مانگیں گے, غلط بیانی بھی نہ کریں. عمر ایوب اپنا نقطہ نظر دے دے. عمر ایوب صاحب پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسپیکر بہت شکریہ. جناب اسپیکر اصلی مسئلہ میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ تقریباً مہینے کی بات ہے, علی خان جدون صاحب ہمارے صوبائی اسمبلی کے اسپیکر, مشتاق غنی صاحب اور ہمارے پی ٹی آئی کے باقی رفقائے کار, ہم لوگوں نے ایبٹ آباد میں جا کے سوئی گیس کے پروجیکٹس کے افتتاح کیے. ابھی اس موجودہ ایم این اے کو تکلیف یہ ہے کہ وہاں پہ ایبٹ آباد میں پی ٹی آئی جو ہے الحمدللہ وہ پھل پھول رہی ہے اور ایکسپینڈ ہو رہی ہے, اور ان